العظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. اما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في معظم كتابه المبين وهو اصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. كل احصيناه في امام مبين. ایک ضرور فرد محمد اور آل محمد پر خالق کائنات اپنی مستحکم کتاب کلام اللہ میں ارشاد فرما رہا ہے کہ کلو احسیناہ فی امام مبین، ہم نے ہر چیز کا احصا، ہر چیز کا علم امام مبین میں کر دیا ہے. یعنی اللہ نے ہر چیز کا علم امام مبین میں کر دیا ہے. امام کو اللہ اتنا چاہتا ہے، اللہ نے اتنی فضیلت دی امام کو کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، کوئی انسان سمجھ نہیں سکتا ہے کہ اللہ نے امام کو، ائمہ معصومین علیہ السلام کو کتنی فضیلت اور کتنے درجات سے نوازا ہے. آج جس امام کی شہادت کی تاریخ ہے، تاریخ اللہ اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رولا اس سوائے غم شہداء کربلا کہ جس امام کی شہادت ہے، اس امام کی خاندان کو کتنی اذیتیں پہنچائی گئی. یہ انسان سوچے اگر، اس کے دل پر اگر ذرا بھی احساس ہو، یہ سمجھ سکتا ہے کہ ائمہ معصومین علیہ السلام کو کتنا اذیت دی گئی. یہ آج امام حسن عسکری علیہ السلام، میرے پیارے امام کے والد ماجد کے انتقال کا تاریخ ہے. امام کو زہر دیا گیا، امام کے دشمنی میں امام کو زہر دیا گیا. امام نے زہر پیا، اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد امام کے ٹکڑے، جسم سے سینے کے ٹکڑے باہر آنے لگے. امام کی روح پرواز کر گئی. امام کو غسل دیا گیا، امام کو کفن دیا گیا، امام کو دفن کیا گیا. لیکن میں کہتا ہوں اے مولا، آپ کے دادا کو، امام حسین شہید کربلا کو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شہید کیا گیا، اور لاشیں امام مظلوم کربلا 3 دن تک جلتی ہوئی ریت پر پڑا رہا، کوئی دفن کرنے کے لیے تیار نہیں. لیکن ایک بیٹا بھی موجود تھا، تو اس بیٹے کو ہاتھوں میں اسکڑی، پیروں میں بیڑی، گلے میں خاردار تھا، اور اس طرح سے اذیت دی گئی. بہن بھی موجود تھی، تو بہن کیسے کفن دیتی؟ بہن کی رضا ظالموں نے چھین لی. قیام حسین میں آگ لگا دی گئی اور بیویوں کو در پتر گرایا گیا. امام جوان السلام کو پرسا پیش کرتے ہیں امام حسن عسکری علیہ السلام کا. تمام مومنین پرسا پیش کریں، ماتم کریں. حسین فاتح خیبر کے لال، یا ابو الفضل عباس، فاتح خیبر کے لال، یا ابو الفضل I'm
میرے پیارا نبی آقا مدینہ اشک ادا کی طاقت سے کوئی بنا دے